موصل انسانیت کہیں یا فخر انسانیت، محب وطن، ہمدرد اور نیک دل عبدالستار ایدھی، وہ عظیم شخصیت جس نے خدمت خلق کو اپنا مقصد حیات بنایا، جو نہ صرف اپنی زندگی میں پاکستانیوں کے لیے رحمت کا مسکن تھے بلکہ اپنے بعد بھی وہ اندھیری زندگیوں کو روشن کر گئے۔ 1957 سے لے کر 2016 تک ملک بھر میں 1800 سے زائد ایمبیولنسز پر مشتمل دنیا کا سب سے بڑا فلاحی نظام، 300 سے زائد سماجی بہبود کے مراکز، اپنا گھر، ایدی کا جھولا اور 20,000 سے زائد یتیموں کی کفالت۔ لیکن اب وقت ہے کہ خود کو حقیقت سے روشناس کیا جائے کہ آزادی کے 69 سال بعد اب پاکستان میں سماجی بہبود کا مستقبل کیا ہوگا، کیا ایدھی کا کردار اور صفات پاکستانیوں کے لیے مشعل راہ بن پائے گا، اس کاروان انسانیت کو جاری و ساری رکھنے کا ذمہ دار کون، ہم، آپ یا پھر ہم سب؟ چلیں ذرا اپنی سوچ اور کردار کے دائرے کو وسیع کرتے ہیں، اپنے عمل سے ثابت کرتے ہیں کہ ایدی صاحب ہمارے ساتھ نہیں تو کیا ان کا مقصد پاکستانیوں کے دلوں میں زندہ ہے۔ آئیے مل کے آگے بڑھاتے ہیں روشنی کے اس کاروان کو جسے ایدی صاحب کی لازوال خدمات نے منور کیا۔ شامل ہو جائیے میرا پیشن پاکستان کے ساتھ کاروان انسانیت میں، ایک ایسا سوشل ایکشن پروجیکٹ جو آپ کی کوشش کے ذریعے زندہ رکھے گا انسانیت کے اس سفر کو اور ایدھی کی خدمات کو۔ مزید معلومات کے لیے آج ہی لاگ آن کیجیے میرا پیشن پاکستان.org۔